नो सर, नहीं हो रहा. अब नहीं, हो रहा है. ओ सॉरी, थैंक यू रिव्यू. सर. ओके, तो गलत हो गया था. चलें ठीक है, सही है. ओके, थैंक यू वेरी मच. मैं समझ रहा शायद रिकॉर्ड नहीं हो रहा. ओके. तो ये जो है ये डोमेस्टिक रिसोर्स को, लेकिन बहरहाल ये चीज़ें थोड़ी सी एक अलग हो जाती हैं. मेरा ख्याल है कि हम जो पढ़ रहे हैं इश्यूज़ इन पाकिस्तान इकॉनमी है या सेमिनार्स इन इकनॉमिक पॉलिसीज़ हैं, तो इसमें इसको इतना ज़्यादा जो है कंसिडर नहीं करना चाहिए कि जीडीपी और जीएनपी में क्या फ़र्क है. ठीक है, तो ये भी इसी तरह से. प्लस ये है कि एक चीज़ और भी है इसके अंदर, जो इन्वेंट्रीज होती हैं वो काउंट नहीं होती हैं उसके ऊपर. किस वजह से? फॉर एग्जांपल कि इन्वेंट्रीज या तो ये है कि पहले से प्रोड्यूस हो चुकी हैं. आज जो इन्वेंट्रीज क्रिएट की जा रही हैं वो ज़ाहिर बात है इस साल 2020 के अंदर वो प्रोड्यूस हो गई. ठीक है, और लेकिन जो सेल आउट वगैरह जो होगी वो 2021 के अंदर जो है वो हो रही होगी. तो इट मीन्स के वो जो है उस वक्त हुई थी. लेकिन ये है कि वो जो एक ये ज़ाहिर है कि ये एक कंटिन्यूस एक प्रोसेस होता है. इस साल की इन्वेंट्रीज जो होंगी वो इन्वेंट्रीज शामिल होंगी, इसी तरह से पिछले साल की भी नहीं शामिल हुई थी, बल्कि वो जब उसको सेल आउट किया गया है या सॉरी उसी वक्त जो है क्या कहते हैं उसको काउंट जो है वो किया जाएगा. ये भी डबल काउंटिंग रखने के. अच्छा, ये फिर एक इम्पॉर्टेंट है जीडीपी एंड सर्कुलर फ्लो. एक्चुअली ये सारी चीज़ें ये बताने के लिए है कि जनाब कि ये जीडीपी जो है किस तरह से इसको कैलकुलेट किया जाता है और ये सारा का सारा जो प्रोसेस है वो किस तरह से चल रहा होता है. इसमें हम थोड़ा सा एक बता देंगे कि इकॉनमी के कितने फैक्टर होते हैं. 4 सेक्टर होते हैं. हाउस होल्ड सेक्टर है, एक बिजनेस सेक्टर है. ठीक है, ये तो 2 बेसिक सेक्टर हो गए. फिर इसके अंदर एक गवर्नमेंट इंटरवेंशन भी हो जाती है. गवर्नमेंट उसको टैक्स करती है, सब्सिडाइज करती है, और भी डिफरेंट जो है क्या कहते हैं उसको. ज़ाहिर है कि अपने जो गवर्नेंस के लिए जो है जो एक कैपिटल उसको चाहिए होता है या जो उसको एक पैसा दरकार होता है, जो भी है वो ज़ाहिर बात है कि वो टैक्स की सूरत में लोगों से वसूल करती है. और आजकल के दौर के अंदर तो ज़ाहिर है कि इकनॉमिक पॉलिसीज़ की जब बात होती है तो पॉलिसीज़ ऑलवेज फ्रेंड बाय द गवर्नमेंट. तो वो जो उसका टैक्सेशन और सब्सिडी जो है ये उसका एक टूल होता है कि इस टूल के थ्रू जो है वो किसी इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करती है, किसी को इनकरेज करती है, किसी को डिस्करेज करती है. और ज़ाहिर है कि जनाब वो कोशिश करती है कि जिस इंडस्ट्री को वो बढ़ाना चाहती है उसको जो है क्या कहते हैं ग्रो करना चाहती है उसको वो क्या कहते हैं इंसेंटिव देती है, और बाकी लोगों को वो इंसेंटिव नहीं दे रही होती है, बल्कि उनसे टैक्स पूरा का पूरा वसूल कर रही होती है, जो कि इस्टेब्लिश्ड इंडस्ट्रीज होती हैं. फिर उसके अलावा एक चौथा सेक्टर भी होता है. फोर्थ सेक्टर इज़ दी इंटरनेशनल ट्रेड सेक्टर, कि हमारे यहाँ से चीज़ें एक्सपोर्ट होती हैं और फिर इसी तरह से बाहर से चीज़ें इंपोर्ट होती हैं. हम इसको थोड़ा सा देखेंगे कि किस तरह से जो है सर्कुलर फ्लो के अंदर ये सारा का सारा भी होता है. अच्छा, ये जो सारे के सारे जो सेक्टर हैं, ज़ाहिर है कि इसके अंदर ये लोगों की ये फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के थ्रू ही जो है क्या कहते हैं ये इसको प्रोड्यूस किया जा रहा था. वो फैक्टर कौन से हैं? लैंड है, लेबर है, कैपिटल है, और एक ऑर्गेनाइजेशन होती है. उसको जो है क्या कहते हैं हम ये फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं. तो हर चीज़ की प्राइस होती है. लैंड की प्राइस क्या होती है? लैंड की प्राइस को हम रेंट कहते हैं कि जनाब रेंट जो है वो रिसीव किया जा रहा होता है. लेबर की प्राइस वेज होती है. कैपिटल की प्राइस इंटरेस्ट होती है. और इसी तरह से ऑर्गेनाइजेशन की जो प्राइस होती है वो प्रॉफिट होता है. तो हम यहाँ पर जो है इसको थोड़ा सा इस सर्कुलर फ्लो के लिए हम यहाँ पर आ जाते हैं कि जनाब ये है एक्ट, दिस इज़ अ सर्कुलर फ्लो. इसमें आपके जो है 3 सेक्टर जो हैं, हाउस होल्ड सेक्टर, गवर्नमेंट सेक्टर और फर्म्स या बिजनेस सेक्टर, ये आपको जो नीचे एक रेक्टेंगल दिया हुआ है इसमें है. और एक फोर्थ सेक्टर भी, उसको हम बताएंगे कि किस तरह से ये जो है काम करता है. अच्छा, अब होता यह है कि ये जो हाउस होल्ड सेक्टर है, और सबसे पहले आते हैं हम हाउस होल्ड सेक्टर और फार्म्स के ऊपर. फार्म्स को फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन चाहिए. कौन से? लैंड, लेबर, कैपिटल. ठीक है. अच्छा, ऑर्गेनाइजेशन तो जाहिर बात है इसकी अपनी होती है. लैंड कहाँ से आएगी? हमने कहा कि जनाब के लैंड जो वो ख़रीदेंगे किससे ख़रीदेंगे? हाउस होल्ड सेक्टर से. कि ये लैंड भी इनके पास है, लेबर भी इनके पास है, और कैपिटल भी इनके पास है. तो अगर इसको सबसे पहले लैंड चाहिए तो वो लैंड कहाँ से लेगा? हाउस होल्ड से लेगा, या हो सकता है कि शायद गवर्नमेंट से ले ले अगर इनके पास नहीं है. कुछ जगहों पर ऐसा होता है कि जनाब गवर्नमेंट ने जो है वो
انڈسٹریل اسٹیٹ بنائی ہوتی ہے اس کو وہاں سے چاہیے ہوتا ہے تو یہ ان سے خرید لیتا ہے. اس کے بدلے میں کیا دے رہا ہوتا ہے اس کو؟ اگر گورنمنٹ سے اس نے پرچیز کیا ہے تو پھر ظاہر بات ہے یہ انویسٹمنٹ ہے اس کی. ہاؤس ہولڈ سے خریدا ہے تو انویسٹمنٹ ہے. لیکن اگر اس نے بورو کیا ہے تو پھر کیا کرے گا؟ اس کے اوپر رینٹ پے کرے گا اس کے اوپر، ہاؤس ہولڈ کو یا گورنمنٹ کو. ٹھیک ہے، اگر یہ لوگ دونوں اس کے اندر موجود ہیں. پھر ایک آ جاتی ہے لیبر. لیبر ظاہر بات ہے کہاں سے آئے گی؟ ہاؤس ہولڈ سے آئے گی. ہاؤس ہولڈ سے جناب لیبر آتی ہے اور اس لیبر کو امپلائی کرنے کے لیے کیا پے کرتا ہے وہ؟ ہاؤس ہولڈ سے لیبر، لینڈ اور کیپٹل یہاں آ رہی ہے، اور اس کے بدلے جو اس کو پے بیک کیا جا رہا ہے وہ کیا کیا جا رہا ہے؟ ویجز. ویجز اور ساتھ ساتھ یہ. اچھا، پھر اسی طرح سے اگر اس کو کیپٹل چاہیے فرم کو تو وہ بھی کہاں سے لے گا؟ ہاؤس ہولڈ سے لے گا. ہاؤس ہولڈ سے اس کو کیپٹل چاہیے اور اس کیپٹل کے اوپر وہ کیا کرے گا؟ اس کو انٹرسٹ پے کرے گا. ٹھیک ہے. اچھا، پھر اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ جناب آج کل کے دور میں ظاہر ہے کہ تھوڑا سا کمپلیکس، اٹ از ناٹ اے کمپلیکس ٹائپ آف بزنس ایٹ آل، کہ جناب کارپوریٹ سیکٹر ہوتا ہے. کارپوریٹ سیکٹر نہیں بھی ہوتا ہے تو بہت ساری فرم چاہ رہی ہوتی ہے کہ جناب کے لوگ ہمارے پاس ایز اے بزنس پارٹنر جو ہیں وہ شریک ہوں. تو اس کے لیے کیا کرتے ہیں؟ وہ اپنے شیئر جو ہیں وہ مارکیٹ میں فلوٹ کرتے ہیں کہ جناب آپ جو ہے کس طرح سے میرے ساتھ پارٹنرشپ کریں گے مارکیٹ میں، میرے ساتھ بزنس میں کس طرح شیئر کریں گے. پارٹنرشپ ایسے ہوگی کہ ان کا ایک شیئر ہوگا اور اس شیئر کی ایک ویلیو ہوگی. وہ جتنے زیادہ شیئر خریدے گا ظاہر بات ہے اس کا مطلب ہے کہ اتنے اماؤنٹ کا جو ہے وہ اس کی پارٹنرشپ ہے، اور اس کی بیس کے اوپر وہ کیا اس کو دے گا؟ ڈیویڈنڈس جو ہے کیا کہتے ہیں دے رہا ہوگا. پروفٹس کی شکل میں بھی دے رہا ہوگا اگر صرف جو ہے پارٹنرشپ جیسے ہوتی ہے 2 3 یا 4 لوگ ایسے اس کے بعد ان کو پروفٹ ایسے ہی مل رہا ہوگا. ورنہ اگر ایک کارپوریٹ سیکٹر ہے اور شیئر ہولڈر ہے تو اس کے اوپر ان کو یہ ڈیویڈنڈ جو ہے پے کر رہا ہوگا. تو یعنی کہ فرم جو ہوتی ہے وہ یہاں پر ساری چیزیں پروڈیوس ہوتی ہیں، اور فیکٹرز آف پروڈکشن کہاں سے آئیں گے؟ وہ ہاؤس ہولڈ سے آئیں گے یا پھر گورنمنٹ سے آئیں گے. اس کے بدلے میں فرم کیا کرتا ہے؟ ہاؤس ہولڈ کو ویجز پے کرتا ہے، ڈیویڈنڈ پے کرتا ہے، انٹرسٹ پے کرتا ہے، پروفٹ اور رینٹ جو ہے کیا کہتے ہیں اگر وہ زمین اس سے لی ہوئی ہے، اور یہ گورنمنٹ کو بھی پے کر سکتا ہے. لیکن ابھی ہم یہ ازیوم کرتے ہیں کہ گورنمنٹ سے کوئی زمین نہیں لی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ جناب اس نے ان کو پے بیک کر دیا. اب اس کی وجہ سے ہوا کہ یہاں پر گڈز اینڈ سروسز پروڈیوس ہوئی، اور یہاں پر کیا ہے پروڈیوس ہوئی؟ ان کے پاس کیا ہے؟ ان کے پاس انکم آئی ہے. ان کے پاس یہ انکم آئی اور اس نے جو ہے گڈز اینڈ سروسز پروڈیوس کی. اب اسی انکم کو وہ کیا کرے گا؟ وہ جناب 3 4 کام کرے گا اس کے اوپر، سوری 3 کام کرے گا بیسکلی. سب سے پہلے تو کنزمپشن کرے گا. کنزمپشن کہاں سے کرے گا؟ وہ کنزمپشن ظاہر بات ہے جو کرے گا یہیں سے کرے گا، فرم سے ہی چیزیں خریدے گا جو اس نے پروڈیوس کی ہیں. ٹھیک ہے. وہاں پر دوبارہ جو ہے کیا کہتے ہیں پے بیک ہوگا. پھر پلس وہ سیو کرے گا. سیو کرنے کے لیے ظاہر بات ہے پھر ایک یہاں پر جو ہے سیونگ کا مطلب ہے کہ وہ بھی یہاں پر ہی آئے گی. ایک طرح سے انویسٹمنٹ یہاں پر کر رہا ہے وہ، اور وہ بھی فرمس کے پاس آئے گی جس کی وجہ سے اس کو انٹرسٹ یا ڈیویڈنڈس وغیرہ مل رہے. پھر پلس ایک اور بھی ہے کہ گورنمنٹ اس کے اندر آ جاتی ہے. پھر گورنمنٹ ان کو کرتی ہے ٹیکس. اب اپنی انکم میں سے وہ ایک حصہ ٹیکس بھی جو ہے وہ گورنمنٹ کو دے رہا ہوگا. اچھا، یہ گورنمنٹ ٹیکس کہاں سے لے گی؟ یہاں سے بھی لے سکتی ہے اور یہاں سے بھی لے سکتی ہے. لیکن اس ٹیکس کا وہ کرے گی کیا؟ وہ ٹیکس یہ کرے گی جناب کہ یہ سوشل ٹرانسفر ہوں گے اس کو، کہ وہ جو ہے گورنمنٹ اس طرح کے لوگ چیزوں پر خرچ کرے گی کہ جناب جس کی وجہ سے کو فار ایگزامپل یہ جو ہے ایک سوشل جو ہے ایکٹیویٹیز میں خرچ کرے گی جس کے اندر ایجوکیشن ہے اور ہیلتھ ہے. یا پھر دوسرا یہ ہے کہ انفراسٹرکچر کے لیے جو ہے وہ خرچ کرے گی. ریل روڈ بنانے ہیں اس کو، جو ہے انڈسٹریل اسٹیٹ بنانے ہیں، یا اور بھی اس طرح کی جو گورنمنٹ کی چیزیں ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری وہ جو ہے کر رہی ہوتی ہے. وہ جو خرچہ کرے گی کہاں سے کرے گی؟ ظاہر بات ہے ٹیکس جو آئے گا. اچھا، ان کے لیے جو اس کو جو چیزیں پرچیز کرنی ہوں گی وہ کہاں سے کرے گا؟ وہ دوبارہ فرم سے خریدے گا. اگر اس کو سڑک بنوانی ہے تو کہاں کون بنائے گا آگے؟ ظاہر بات ہے اس کو سروسز چاہیے. وہ کسی ٹھیکیدار کو یا ٹھیکیدار کی فرم کو ہائر کرے گا، وہ یہیں سے آئے گا. ان سے جو ٹیکس لیا گیا تھا چاہے وہ ہاؤس ہولڈ سے لیا ہے چاہے فرم سے لیا ہے، اسی ٹیکس سے جو ہے اس کو یہاں سے پے کرے گا. لیکن وہ جو پرچیز ہوگی وہ دوبارہ فرم سے ہوگی. اچھا، اب اس کے باوجود بھی جو ہے کچھ پیسے اس کے پاس بچ جاتے ہیں. فرم کی پروڈکشن جو ہے جو پروڈیوس ہوئی وہ ظاہر بات ہے کہ ان لوگوں نے خرید لی، ہاؤس ہولڈ نے خرید لی اور گورنمنٹ نے پرچیز کر لی. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں پھر بھی بچ جاتی ہیں. تو پھر وہ کیا کرتا ہے؟ وہ اس کو باہر کی مارکیٹ میں ایکسپورٹ کر دیتا ہے.
یہ پھر ورلڈ انٹرنیشنل ٹریڈ آ جاتی ہے کہ یہ جناب جب ایکسپورٹ کرتا ہے باہر، جب بھیجتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، ارننگ جو ہے وہ فرم کے پاس آتی ہے. کس چیز کی ارننگ ہوتی ہے وہ ڈالر کی ہوتی ہے، فارن ایکسچینج کی ہوتی ہے، جو کہ یہاں پر آتی ہے. اچھا اسی طرح سے پھر یہ جو ہاؤس ہولڈ، اگر ہم مطلب یہ جو باہر بھیجتا ہے، یہ جو ایکسپورٹ کرتا ہے، تو اگر یہ کوئی فار ایگزامپل کہ یہ پاکستان ہے اور یہ انڈیا ہے، تو ظاہر ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں کہ انڈیا کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں، تو انڈیا کیا کر رہا ہے، وہ ہم سے امپورٹ کر رہا ہے. اسی طرح سے یہ بھی ہے کہ ہاؤس ہولڈ بھی جو ہے وہ کیا کرتا ہے، کچھ چیزیں وہ امپورٹ کرتا ہے. یہ امپورٹ ہاؤس ہولڈ بھی کرے گا اور فرم بھی کرے گی، اس لیے کہ اس کو کیپٹل گڈس وغیرہ چاہیے اور ساری چیزیں چاہیے. ہو سکتا ہے کچھ سروسز ایسی بھی ہوں کہ جو کہ امپورٹ گورنمنٹ بھی کر رہی ہے. اسی طرح سے ہاؤس ہولڈ بھی ہے. یہ تو ہم بالکل جو ہے کیا کہتے ہیں ڈیلی روٹین ہے ہمارا کہ ہم جو ہے مختلف جگہوں پر جو ہے